اور دولت دنیا بھی کچھ کام نہ آئی ہے، محشر میں نہ ماں اپنی نہ باپ نہ بھائی ہے، محشر میں نہ ماں اپنی نہ باپ نہ بھائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، آدم سے کہا بولے خود اپنی پڑی مجھ کو، جس سے بھی کہا ہم نے سب نے یہ کہا بھاگو، میدان محشر میں نفسی نفسی کا عالم ہوگا، سب جائیں گے انبیاء کے پاس اور وہ ایک دوسرے کے پاس بھیجیں گے، آدم سے کہا بولے خود اپنی پڑی مجھ کو، جس سے بھی کہا ہم نے سب نے یہ کہا بھاگو، اب کون سوا تیرے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ لوگ اچھا پڑھتے ہیں، بہت اچھا پڑھتے ہیں، اے بے قصوں کے آقا اب تیری دہائی ہے، اے بے قصوں کے آقا دہائی ہے، ایسی سماعت ایسے عوام بہت کم ملتی ہے جو 12 بجے کے بعد بھی اتنا اچھا سنے اور پڑھے ساتھ، بہت بہت ہے نہیں، بس بیٹھ کر لوگ سنتے ہیں 12 کے بعد، تو کیا بتاؤں کیا حالت ہوتی ہے، لیکن ماشاءاللہ یہاں پہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ جلسہ بھی بہت زیادہ دیر نہیں ہوا شروع ہے جی، اے بے قصوں کے آقا اب تیری دہائی، اس کلام کا سب سے سولیڈ اور اچھا شعر، سب سے اچھا شعر، قہار ہے رب میرا کب قہر سے ہم بچتے، نہ کوئی عمل جس سے فردوس میں ہم جاتے، نہ کوئی عمل جس سے فردوس میں ہم جاتے، معلوم کسے کب تک زندہ باد بھائی، بہت اچھا بھائی جی جی جی، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے،